السلام علیکم، یہ ہمارا فیلڈ ہے تریڈ ستارہ کا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی تک صرف اس میں ایک بیگ یوریا، فاسفورس اور ایس او پی کے علاوہ، اور ساتھ اس کے 6 کلو زنک ڈالا تھا واربل کمپنی کا۔ کنڈیشن جو ہے موجودہ وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور جو فاسفورس اور ایس او پی تھی، ایس او پی اس میں ایک بیگ تھا سونا کا، اور 2 بیگ ڈی اے پی تھی، وہ بھی شاید سونا کی تھی۔ تو انشاءاللہ بارشوں کی وجہ سے مزید اس میں کھاد نہیں ڈال سکے، یوریا کی جو اپلیکیشن کرنی تھی، تو مزید انشاءاللہ 2 سے 3 دن میں، اگر تو موسم خشک رہا تو اس میں 1 بیگ یوریا اور 7-2 کے جی سلفر فلڈ کریں گے، اور اس کے بعد اس میں دانے دار زہر ایک بار ڈال دیں گے۔ موجودہ صورت حال آپ دیکھ سکتے ہیں۔